أشهد أن محمد رسول سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه رب جرني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي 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 وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا هب لنا من لدنك الرحمة انك انت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اكفني بهلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اے خالق کائنات اے مالک کل اے رحمان و رحیم رب اے محمد رسول اللہ کے رب اے بیت اللہ کے رب اے کائنات میں ذرے ذرے کے خالق مالک رازق اور رب تیری بارگاہ میں التجا ہے تمام امت مسلمان پر رحمت فرما جہاں کہیں بھی امت مسلمان پریشان حال ہے جو کہ اپنے اعمال کی وجہ سے ہے
میرے اللہ بخشش و مغفرت فرما اور ان کو سیدھے رستے پہ چلا اور امت مسلمہ کی خیر فرما، خصوصاً بالخصوص کشمیر، فلسطین، ایران، عراق، شام، سعودی عربیہ، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، جہاں کہیں بھی رہیں گیا مسلمان پریشان حال ہیں، سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی امت مسلمہ کے کوئی فرد بیمار ہے، شفاء کاملہ عاجل عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں نماز کا اہتمام کرنے کی توفیق، ہمت و طاقت عطا فرما۔ میرے اللہ جتنے میرے اس گروپ کے ممبران ہیں سب پر رحمت فرما اور سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت سے نواز، اور میرے اللہ جتنے بھی یہ لوگ احباب، میرے بہن بھائی، دوست، بزرگ اس میرے گروپ مسجد الحرم کے ساتھ اٹیچ ہیں، انڈائریکٹ یا ڈائریکٹ اٹیچ ہیں، میرے مالک سب پر رحمت فرما اور اپنے گھر کے حسین جمیل نظارے دیکھنے سے ان کو مستفید فرما، ان کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیں۔ ان میں سے اگر کسی کے پیرنٹس کا انتقال ہو چکا ہے تو ان کے مغفرت فرما، جن کے موجود ہیں ان کو زندگی عطا فرما اور ہمیں اپنے والدین کا فرما بردار بنا۔ میرے اللہ اولاد صالح عطا فرما، میرے اللہ اولاد صالح عطا فرما۔ میرے اللہ جن بہنوں بھائیوں کے رشتے نہیں ہوئے ان کو اسلامی و دین والے رشتے عطا فرما۔ میرے اللہ ہمیں حیا کرنے والا بنا اور حیا والی بیوی عطا فرما، حیا والے شوہر عطا فرما۔ میرے اللہ حیا والی اولاد عطا فرما۔ اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم وسلم علیہ، آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔